مغل بادشاہ جہانگیر جو شیخوں کے نام سے بھی جانے جاتے تھے۔ شیخو پورا کے نام کا ڈنکا انہی کی وجہ سے بجتا ہے۔ انسان اور جانور کی دوستی کا لازوال نمونہ ہرن مینار۔ تقریباً 400 سال پہلے اسی سرسبز اور شاداب جنگل سے بادشاہ جہانگیر نے شکار کے دوران ایک خوبصورت ہرن کو پکڑا اور مانوس کر لیا اور اس کو ممنس راج کے نام سے پکارا۔ ممنس راج کی خاصیت یہ تھی کہ یہ دوسرے جانوروں کا شکار کرنے میں بادشاہ کے لیے بڑی آسانی پیدا کیا کرتا تھا۔ اپنے ہی تیر نے شکار کے دوران ممنس راج کو بادشاہ سے ہمیشہ کے لیے جدا کر دیا۔ بادشاہ نے ممنس راج سے محبت کے آثار چھوڑنے کے لیے بلند و بالا ہرن مینار تعمیر کروایا اور اس کے گرد دوسرے جانوروں کی پیاس بجھانے کے لیے وسیع عریض اور شاندار تالاب بنوایا۔
ये पापा जी बुला पापा इट्स अनाय किन बाबा किरण किरण आप बाही आए क्या हुआ मेरे बेटे को? चलो घर चलें। आगे लगाएं ये फुटबॉल बेटा ये टिकट घर है टिकट खोलो